شب قدر کی ساری کمیونٹی سے, اور اسپیشلی جو ہماری اسپورٹس کمیونٹی ہے شب قدر میں, اور پھر اس میں اسپیشلی جو لوگ کرکٹ کھیلتے ہیں, کرکٹ میں اس کی پوری انٹرسٹ ہے. میں سارے اہل یعنی شب قدر کی طرف سے, اہل یعنی چار صدہ کی طرف سے شبیر حسین پہ پڑی اور اس کی جتنی بھی فیملی ممبرس ہیں اس کا ساری شب قدر کی طرف سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور ان کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی جو بے لوس اور بغیر لالچ کی جو بھی محبت ہے شب قدر کے عوام کے ساتھ, انشاءاللہ اس کا بدلہ تو نہ شب قدر کے عوام آپ کو دے سکتے ہیں اور نہ یہاں کے جو غریب ہے, لیکن ایک بات میں آپ کو پوری یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ شب قدر میں جتنی دعائیں لوگ آپ کو دیتے ہیں انشاءاللہ اس کا صلہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی دیں گا. اور جو یہ ٹورنامنٹ آرگنائز ہوا ہے کرکٹ کا, ماشاءاللہ بہترین طریقے سے یہاں کی آرگنائزنگ ٹیم جو ہے اس کو آن کرے گی اور اس کو انشاءاللہ بہترین طریقے سے اس کا انعقاد بھی کرے گی. اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آج اتنی گرمی میں بھی ماشاءاللہ کافی سارے جو اسپورٹس مین ہیں یہاں پہ, کرکٹرز ہیں, وہ تشریف لائے ہیں, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہاں بھی کروڑ بھی بڑھے گی. اور لیکن ایک بات میں اور بھی شبیر حسین پیپڑی صاحب اور پیپڑی فیملی کو میری ریکویسٹ ہے کہ ہر جگہ میں اچھے اور برے لوگ ہوتے ہیں, تو آپ کو بالکل ڈسہارٹ نہیں ہونی چاہیے. مطلب آپ نے جو خدمت شروع کی ہے شب قدر میں آج سے 3-4 سال پہلے, تو آپ ہمارے ساتھ, ہماری پوری شب قدر کے عوام کے ساتھ ایک وعدہ کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے, اگر پھر بھی کبھی آپ نہ رہے تو آپ کی فیملی بھی انشاءاللہ شب قدر کے عوام کے ساتھ اپنی محبت کا, اخوت کا, امداد کا اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنا تعلق قائم رکھے. بالکل, ایکچولی میں تو پوری خیبر پختونخوا کی بات کرتا ہوں, ابھی بھی دیکھ لیں جو ہماری نیشنل کرکٹ ٹیم ہے جو ابھی کھیل رہی ہے, اس میں بھی آپ کو کافی مطلب 11 بندوں کی ٹیم ہوتی ہے, تو اس میں آپ کو 5-6 ہماری خیبر پختونخوا سے تعلق رکھتے ہوں گے. لیکن بہت سے لوگوں میں بہت ہی زیادہ ٹیلنٹ ہے, صرف اس میں نہیں بلکہ میں پچھلے ہفتے گیا تھا, ایک فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد ہوا تھا رشکہ میں, تو میں نے اتنی ٹیلنٹ وہاں پہ دیکھی, میں کہتا ہوں کہ اگر اس کی تھوڑی سی بھی گورنمنٹ کی سائڈ سے یا پرائیویٹ سیکٹر سے اس کی تھوڑی سی بھی سرپرستی کی جائے تو الحمدللہ نیشنل اور انٹرنیشنل سطح کے جو کھلاڑی ہے وہ یہاں پیدا ہو سکتے ہیں.